السلام علیکم بھائی کیا چل رہا ہے امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے تو جلدی سے جاری ہو رہا ہے چل سبسکرائب نہیں کر سکتے ہیں اور پہلے کچھ کے بعد تک میں نہیں آنے والی بس تک ہوں سن تو ہم نے جناب ملا شروع ہوئے تھے اس کے جس کے ہم آئے ہیں ہوٹل میں جو میرے دوست نے کہا اس کے ہوا تھا اس کا نام ہے امید یہ اس کے کزن ہے تو ابھی ہم اوپر جاتے ہیں تو دیر تک بولا یار آپ کو کہا ویسے ملواتے ہیں ان کی امین ہے تو उनसे मिलवाते हैं और उनकी जो तलावत शरारत कर रहे हैं ना वो आपको दिखाते हैं कि क्या सीन हो रहा है। मैंने जरा पाँच महीने बनाए वो मैंने ऐसे छोड़ दिया, मैं कमी का किया था लेकिन बैंक मोटरसाइकिल आ जाते हैं ना सारे तलाव बर्बाद हो गया वो इसीलिए क्योंकि ना मैं आज नहीं आता तो बहुत चोरी रहते हैं ना तो परेशान हो गए। तो अभी ऊपर चलते हैं इसकी तलावत वगैरह सुनाते हैं अभी सुनना वो किताब काम हो रहा है اچھی باتیں ہو رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ابھی اللہ تعالیٰ کی اچھی باتیں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ کی تلاوت ہو گئی وہ ٹھیک ہو گیا اللہ کی بارگاہ میں خطاب ہو رہا ہے آج کی تقریب مختصر ہے کیونکہ وقت بھی مختصر ہے تو میں تلاوت قرآن حکیم کے لیے زینت کو جب ہو جاں میں کوثر دے جب ہو جاں میں کوثر دے تو ہونٹوں سے لگا کر کسی بھی مدرسے میں چلے جائیں الحمدللہ علماء آپ کو فری پڑھاتے ہیں۔ میرے مدرسے میں خواتین کے لیے الگ تفسیر و قرآن کی کلاسز ہوتی ہیں، بچوں کے لیے الگ کلاسز ہوتی ہیں اور مردوں کے لیے الگ کلاسز ہوتی ہیں اور ساری فری میں کہ بھائی آئے قرآن سیکھیں، آئے بھائی اپنا قرآن ٹھیک کریں۔ تو الحمدللہ اگر آپ 10 منٹ نکالیں گے اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ فرمائے جناب محترم المقام حافظ محمد طہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم جو ہے قرآن پاک یاد کریں گے وہ بھی عطا فرمائے۔ محترم المقام عزت ماں آپ سے قرآن کے والدین کو اللہ کریم حشر کے میدان میں سونے کا تاج پہنایا جائے اور ایک روایت میں آتا ہے کہ اس تاج کا نور اتنا ہوگا کہ پورا حشر جو ہے وہ اس سے جگمگا اٹھے۔ سبحان اللہ۔ اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دوسرا میری بات سنو چھوڑو بعد میں جاؤ بوٹی اچھی ڈال کے لانا جاؤ بچے نہ کر کھانا کھل گیا مذاق نہیں ہے کھانے کا مذاق نہیں ہے بابا جی دیکھو کھانے سے ڈال رہے ہیں نان آ گئے چاول یہ بوٹیاں آ گئی ہیں اور کیا کہتے ہیں اس کو سالن شالن آ گیا اور وہ چوچے صاحب فل پٹ چھکو پٹ اچھا فل چھکو پٹ کوئی چکر نہیں آج کا تو یہ دیکھو سب کچھ آ گیا پتہ سے کھا کے ملتے ہیں بابا جی ہو چکے ہیں تو یہ دیکھو وہ حرام کا رہا کھانا سب سے زیادہ تو یہ کھا رہے تم پوری زندگی میں ہوتا ہی کھانا
ये ना ये रेडियो में जो टोपी लेके आया है ऊपर नाइकी लिखा हुआ ब्रांड में तफे मारूंगा तुझे 30 रुपए की टोपियां रखी हैं तुमने हां तो भाई खाना खाना खाओगे ठीक है और ये इन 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 भाई इन भाई की अमीन माशाल्लाह ए शक्ल देखो अपनी मैं तफे मार के दे रहा हूं अच्छा अच्छा नहीं आज इधर आ ये गुलाब के फूल पहन के ना आराम ना कर इधर है मैं गला फाड़ दूंगा तेरा